अस्सलाम वालेकुम मेरे चाहने और मेरे सुनने वालों को मेरा सलाम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मेरा नाम मिर्ज़ा ज़ैदी है। बातें बहुत सारी हैं आपके साथ करने के लिए। इस वीडियो में मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने लगा हूँ। सबसे पहले तो फ्यूल प्राइसेस, इकोनॉमिक कंडीशन, उसके बाद आने वाले 10 दिनों में क्या होने वाला है पाकिस्तान में, इस साल मुसलमानों का रमज़ान कैसे गुजरेगा, और आखिर में इस करंट गवर्नमेंट के लिए एक और खुशखबरी मैं दूंगा आज। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि बहुत सारी वीडियोस के अंदर मैं ये बात करता रहा हूँ कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो नहीं रहा, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो गया है। बहुत सारे लोग मजाक उड़ाते रहे, बहुत सारे लोग जो है वो मुझे पर्सनल अकाउंट्स के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, मेरे व्हाट्सएप के ऊपर मुझे मैसेज करते रहे कि जी आप फेक न्यूज़ फैला रहे हैं और आप इस तरह की बातें कर रहे हैं और ऐसा कुछ नहीं होने वाला और पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट नहीं कर रहा। चंद चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। पेट्रोल की प्राइस 35 रुपये पर लीटर कल बढ़ गई है और आने वाले 10 दिनों में ये 35 रुपये मज़ीद बढ़ने वाली है। तकरीबन आपका पेट्रोल 290 से ऊपर आने वाले 10 से 15 दिनों में होने वाला है। उसकी वजह ये है कि पेट्रोल के ऊपर एक टैक्स है जो IMF लगाने लगी है, और अगर वो टैक्स लग जाता है उसके ऊपर GST भी लगेगा। तो जब GST और वो दोनों टैक्स इंक्लूड हो जाएंगे तो इट विल टेक अराउंड योर पेट्रोल प्राइस अराउंड 290 पर लीटर। तो जब 290 पे पेट्रोल जाएगा तो फिर मार्केट के हालात क्या होंगे ये आप खुद बहुत बेहतर जानते हैं। उसके बाद जो आपके पास मुल्क में दालों का स्टॉक रह गया वो 10 से 15 दिनों का है। 10 से 15 दिन के बाद आपके मुल्क में दालें जो हैं वो नायाब हो जाएंगी और तकरीबन 5070 कंटेनर जो है वो आपका पोर्ट पे खड़ा हुआ है और उसको क्लियर करने के लिए एलसीज नहीं है। उनकी पेमेंट्स क्लियर करने के लिए, एलसीज की पेमेंट क्लियर करने के लिए गवर्नमेंट के पास पैसे नहीं है। डॉलर बड़ा नायाब हो गया जी पाकिस्तान में। डॉलर पाकिस्तान में 262 रुपये ओपन मार्केट में ट्रेड हो रहा है और आने वाले कुछ टाइम में, अगले 10 से 15 दिनों में ये मज़ीद ऊपर जाने के इम्कानात हैं। डॉलर तकरीबन मैं रमज़ान तक या रमज़ान से पहले जो मेरी प्रेडिक्शन है वो तकरीबन 300 की है और मैंने अपनी पिछली वीडियोस में कहा था कि डॉलर मैं तकरीबन 260 पे जाता देख रहा हूँ आने वाले टाइम पे, और वो टाइम आ गया। ऑन दी अदर हैंड देखें, डॉलर लाने के ना पाकिस्तान में 3 तरीके हैं और वो तीनों तरीके शायद पाकिस्तान के पास इस टाइम नहीं है। पहला तो ये है कि आप अपने एक्सपोर्ट्स बढ़ाएं। तो एक्सपोर्ट्स आप बढ़ा नहीं सकते। क्यों नहीं बढ़ा सकते, मैं इस बात के बाद आपको बताता हूँ कि आप अपनी एक्सपोर्ट्स तो बढ़ा नहीं सकते। जब एक्सपोर्ट नहीं बढ़ेंगी तो आपके पास डॉलर नहीं आएगा। दूसरा पॉइंट ये है कि आप फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लेके आए। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आपके मुल्क में इस टाइम आ नहीं सकती क्योंकि करंट गवर्नमेंट सिस्टम के साथ कोई भी मुल्क जो है वो ट्रेड करने को तैयार नहीं है। ऑन दी अदर हैंड जो तीसरा ऑप्शन है वो ये है कि आप IMF के पास जाएं। IMF के पास जब भी कोई मुल्क चला जाता है ना तो ये बात याद रखिएगा कि IMF के शिकंजे से निकलना इतना आसान काम नहीं है। IMF कहता है कि हम जो है ना बड़ा बेस्ट इकोनॉमिक प्लान देते हैं, लेकिन एक्चुअली IMF की जो पॉलिसीज़ है ना वो इकोनॉमी को तबाह करने के लिए। और जो IMF के साथ ये इस टाइम डील हो रही है या डील करने जा रहे हैं, अगले 10 से 15 दिनों में वो डील अगर हो जाती है तो पाकिस्तान में तकरीबन टैक्सेस का एक और बम्बार आने वाला है और महंगाई जो है वो मज़ीद बढ़ने वाली है। तो पॉइंट ये है कि इस टाइम जो अगले 10 दिन या 10 से 15 दिनों के अंदर होने वाला है पाकिस्तान में वो कोई इतनी अच्छी न्यूज़ नहीं है या कोई इतनी अच्छी पोजीशन नहीं है। हम इस टाइम इस जगह के ऊपर स्टैंड कर रहे हैं कि बांग्लादेश हमसे ज़्यादा तरक्की कर गया है। हम इस टाइम इस जगह के ऊपर स्टैंड कर रहे हैं कि अफगानिस्तान, जिसकी हुकूमत को पूरी दुनिया मानने को तैयार नहीं है, और वो हुकूमत मतलब कोई भी कंट्री अफगानिस्तान के साथ इस टाइम ट्रेड करने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि वो उस गवर्नमेंट को गवर्नमेंट नहीं समझते, लेकिन स्टिल वो हमसे ज़्यादा, उनकी जो रुपए की ताकत है वो हमसे ज़्यादा बढ़ चुकी हुई है। प्लस टेक्सटाइल मिल्स हमारी बंद हो गई हैं। तकरीबन 7-7.5 लाख लोग जो हैं वो बेरोज़गार हो गए हैं। बहुत सारे रियल एस्टेट के ऑफिसेज जो हैं वो बंद हो गए हैं। तो पॉइंट ये है कि देखें, मैं कोई सियासतदान नहीं हूँ या मैं कोई इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ। मैं एक पाकिस्तान में बिज़नेस कम्युनिटी का मेंबर हूँ और मैं बिज़नेस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं इस वर्स्ट कंडीशन के अंदर पाकिस्तान में बिज़नेस कर रहा हूँ। तो जब भी बिज़नेस के ऊपर जो भी मसले मसाइल आते हैं तो उसके लिए मैं ये वीडियोस बनाता हूँ और कोशिश सिर्फ इन वीडियो से ये होती है कि यार हमारी जो एक आवाज़ है ना वो कहीं ना कहीं तक पहुँच जाए, जिसकी मुझे उम्मीद नहीं है। तो पॉइंट ये है कि बिजनेसेस इस टाइम बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं। बिजनेसेस तबाह बर्बाद हैं। रियल एस्टेट की इंडस्ट्री जिससे मेरा ताल्लुक है, बहुत बुरा हाल है रियल एस्टेट इंडस्ट्री का। दिन ब दिन ऑफिसेस बंद हो रहे हैं और लोग जो है वो बेरोज़गार हो रहे हैं। गवर्नमेंट के पास कोई प्लान नहीं है, गवर्नमेंट के पास कोई स्कीम नहीं है कि इन लोगों को कहाँ लेके जाना है, इन लोगों को कहाँ से जॉब अपॉर्चुनिटीज़ देनी है। तो गवर्नमेंट का ऐसा कोई सीन समझ में नहीं आ रहा और बिजनेसेस को जो है वो कोई लेवरेज देने के लिए वो तैयार नहीं है। ऑन दी अदर हैंड आपकी जो मास्टर, एक बहुत बड़ा ब्रांड है पाकिस्तान का, 3 महीने से उनकी फैक्ट्री बंद है, प्रोडक्शन बंद है।
انڈس موٹر ان کی پروڈکشن بند ہے آپ کے ملک میں. اس کے بعد ٹیلی نار جو ہے وہ یہاں سے بھاگنے کو تیار ہے. تو بہت ساری ایسی انڈسٹریز ہیں جو بند ہو گئی ہیں, اور وہ ان کا سب کا کہنے کا یہی مقصد ہے کہ جو میرے بزنس کمیونٹی کے ساتھ, جن کے ساتھ میں تعلق رکھتا ہوں, جن کے ساتھ میرا اٹھنا بیٹھنا ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ اس ورس کنڈیشن میں پاکستان میں ہم بزنس نہیں کر سکتے. اور یہ ایک انڈرسٹوڈ بات ہے کہ اوبیسلی آپ اس ورس کنڈیشن میں پاکستان میں جو ہے وہ بزنسز نہیں کر سکتے. تو یہ اس ٹائم جو ہے ہمارے پاس کرنٹ سچویشن ہے, اکانومک کنڈیشنز اتنی اچھی نہیں ہے. میں بار بار بات کرتا ہوں کہ گورنمنٹ کا ڈائریکٹلی رول ہوتا ہے کہ اس نے اکانومی کو بہتر کرنا, اور اکانومی کا ڈائریکٹلی رول ہوتا ہے بزنسز کے ساتھ. اکانومی اچھی ہوتی ہے تو بزنسز چل رہے ہوتے ہیں, جب اکانومی اچھی نہیں ہوتی تو بزنسز نہیں چلتے. تو اسی وجہ سے میں بار بار گورنمنٹ کو بیچ میں لے کے آنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ بھائی آپ اس چیز کے اوپر توجہ دیں. ڈار صاحب جس ٹائم آئے تھے تو ڈار صاحب یہ کہتے تھے کہ ہم 25 سال سے IMF کے ساتھ جو ہے وہ ٹریٹ کر رہے ہیں, اور میں بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں کہ IMF کو کس طرح ٹریٹ کرنا ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا اللہ ہی ہے اور پاکستان کی اکانومی کو اللہ ہی سنبھالے گا. جب پاکستان کی اکانومی کو اللہ نے ہی سنبھالنا تھا تو پھر آپ کا آنا یہاں پہ کوئی اتنا آپ کہہ لیں کہ فائدہ مند نہیں ہوا. تو پوائنٹ یہ ہے کہ اللہ بھائی سنبھالتا ہے, لیکن اللہ نے یہ بھی کہا ہے کہ حرکت میں برکت ہے. ٹھیک ہے, اللہ نے انسان کو ہاتھ دیے ہیں, دماغ دیا ہے, اللہ نے یہ بھی کہا ہے کہ اپنے آپ کو پلان کرو. تو جب کوئی پلان ہی نہیں ہے اور جب کوئی آپ کہہ لو کوئی روڈ میپ ہی نہیں ہے تو پھر اللہ بھی آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ کچھ نہیں کرنے لگا. اور یہ ایک آپ کہہ لیں کہ پروف بات ہے کہ اللہ تب تک اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ قوم اپنی حالت خود نہیں بدلتی. میں بڑا حیران ہوں کہ اس قوم میں بڑی برداشت ہے. اس قوم کے ساتھ آپ جو مرضی کر لینا, اس قوم کے اندر بڑی برداشت ہے. پیٹرول آپ 500 روپے کا بھی کر دیں تو یہ لینے کو تیار ہیں. مطلب میں حیرانگی اس بات کے اوپر ہوتی ہے کہ یار اگر پیٹرول بڑھا ہے تو احتجاج کرنے کے بجائے جو ہے وہ پیٹرول کے پمپوں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور پیٹرول ڈلوانے لگ جاتے ہیں, ٹنکیاں فل کرانے لگ جاتے ہیں, پوری پوری لمبی لمبی لائنیں لگ جاتی ہیں. لیکن کوئی بھی اس چیز کے اوپر کنڈیم کرنے کو تیار نہیں ہے, کوئی اپنا رائٹ لینے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن اس قوم میں بڑی برداشت ہے, اور میرا خیال ہے برداشت سے اسی لیے کہ جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ ہونے دو. ادروائز آپ باہر روڈ پہ نکل جائیں تو باہر روڈ پہ تو آپ کوئی غلطی کر دیں تو اگلا گھورے بغیر آپ کو سائڈ سے نہیں نکلتا. میرا ایک دوست بڑا اچھا ہے, وہ آیا آسٹریلیا سے, تو اس نے 2 دن پاکستان میں گاڑی چلائی. تو اس نے مجھے کہا کہ یار مجھے اب پتہ لگا کہ پاکستانی گالیاں اتنی کیوں دیتے ہیں. کہتا ہے میں 2 دن نکلا ہوں گاڑی لے کے, تو لوگ تو یہاں پہ کوئی ادھر گھس رہا ہے کوئی ادھر گھس رہا ہے. آسٹریلیا میں تو ہم اپنی لین چینج نہیں کر سکتے. کہتا ہے اتنے لوگ اتنی غلطیاں کرتے ہیں ڈرائیونگ میں کہ ہر بندہ جو ہے وہ ایک دوسرے کو گالیاں دے رہا ہے. مجھے آج پتہ لگا ہے کہ پاکستانی کے منہ پہ اتنی گالیاں کیوں ہوتی ہیں. تو پوائنٹ یہ ہے کہ ہم روڈ کے اوپر کسی کو بخشنے کے لیے تیار نہیں ہے, کسی کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. کوئی ہمارے ہتھے چڑھ جائے تو دے مار 4.5 ہم اس کا کر دیتے ہیں, لیکن ہمارے ساتھ جو مرضی ہوتا رہے, ڈالر 400 پہ چلا جائے, پیٹرول 500 پہ چلا جائے, دالیں مہنگی ہو جائیں, جو مرضی مہنگا ہو جائے, ہم جو ہے وہ اپنے رائٹ کے لیے ہم نے نہیں کھڑا ہونا. یہ تو ہم نے طے کر لیا, ہمارے اندر جو ہے بڑی برداشت ہے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ ہمارے ملک کی سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ ہم ایک جو یہ تار ہے نا میرے پاس, یہ تار بھی ہم خود نہیں بنا رہے, یہ بھی ہم امپورٹ کرا رہے ہیں بھائی. تو ہمارے ملک میں جو دالیں ہیں, چاول ہے, چینی ہے, آٹا ہے, یہ سارا ہم امپورٹ کرا رہے ہیں. ہم تو ہماری خود کی تو پروڈکشن ہی کچھ نہیں ہے. اور پروڈکشن کیسے ہوگی, ایکسپورٹ کیسے بڑھیں گی جب انڈسٹریز ہی بند ہو رہی ہیں. برا حال ہوا ہے انڈسٹریز کا. تو پھر ہم کس طرح اپنی امپورٹ یا اپنی ایکسپورٹ جو ہے وہ بڑھائیں گے. ہم نہیں بڑھا سکتے. تو جب ہم ایکسپورٹ نہیں بڑھائیں گے تو ہم ڈالر بھی نہیں کما سکتے. تو یہ ہو گئی کرنٹ سچویشن جو کہ اتنی اچھی نہیں ہے. ابھی رمضان آ رہا ہے, رمضان میں کیا خوب اللہ نے اس قوم کو جو ہے وہ ایک اور چیز دکھائی ہے. اور کرو رمضان میں مہنگائی, اور چوسو خون لوگوں کا رمضان میں. اللہ نے ایسا عذاب دیا اس قوم کو کہ رمضان میں آٹومیٹکلی اب اتنی مہنگائی ہو جانی ہے, اتنے معاملات خراب ہو جانے رمضان میں کہ جو لوگ تھے نا مہنگائی کرنے والے, وہ خود ہی اب اتنی مہنگی چیزیں خریدیں گے. تو یہ اللہ کا عذاب ہے, یہ اللہ کا عذاب ہے اس قوم کے اوپر کہ مسلمان نے جو ہے نا اپنی ساری حدیں توڑ دی ہیں مسلمان پروف کرنے کی. باہر کے ملکوں میں رمضان میں سیلز لگ جاتی ہیں. ہمارے ملک میں اگر ٹماٹر 20 روپے کا ہے تو رمضان میں وہ 120 روپے کا ہو جاتا ہے. تو یہ وہ کام ہے جو ہم لوگ بھگت رہے ہیں. یہ جس سچویشن پہ اس ٹائم ہم ہیں, یہ ہمارے اپنے کرتوت ہیں جو ہم بھگت رہے ہیں. اللہ کے احکامات کو جب آپ نگیٹ کریں گے, نیگلیکٹ کریں گے, اس کو مانیں گے نہیں, تو پھر اللہ جو ہے وہ ایسے ہی اپنے غصے کا اظہار کرتا ہے قوموں کے اوپر, عذاب ایسے ہی دیتا ہے اللہ. تو یہ تو ہو گئی بھائی کرنٹ سچویشن. اب میرے پاس ایک خوشخبری ہے اس گورنمنٹ کو سنانے کے لیے. جہاں آپ نے اتنی انڈسٹریز بند کر دیں, جہاں آپ نے اتنے معاملات کو بند کر دیا, بزنسز کو تباہ برباد کر دیا,
وہاں میں آپ کو ایک خوشخبری دیتا ہوں کہ ہم نے اپنا مین آفس ایک بند کر دیا ہے، جسٹ بیکاز آف دیٹ کہ بزنس کے کوئی حالات نہیں ہیں. ہم نے سیلز کے لوگ نکال دیے، ہم نے اس آفس کو وائنڈ اپ کر دیا اور ہمارا آفس مین آفس جو ہے وہ وائنڈ اپ ہو گیا. تو پوائنٹ یہ ہے کہ 12 سے 15 لوگ ہمارے آفس سے جو ہے وہ چلے گئے، ان کو ہمیں نکالنا پڑ گیا، ان کو لے آف کرنا پڑ گیا. اور آپ نے جو 7-7.5 لاکھ لوگ بے روزگار کیے ہیں ٹیکسٹائل انڈسٹری میں، تو اس میں مزید 15 کا اضافہ ہو گیا. اس کرنٹ گورنمنٹ سسٹم کو جو ہے وہ مبارک ہو کہ مزید 15 لوگ جو ہیں آپ کی اکانومی میں آج بے روزگار ہو گئے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے بزنسز ہی نہیں ہیں، ہمارے خرچے ہی نہیں نکل رہے، ہمارا کام ہی نہیں چل رہا. ہمیں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ہم اپنی اسٹریٹجی کیا بنائیں. ہم اگلے 10 منٹ کو پریڈکٹ نہیں کر پا رہے آپ کے اس کرنٹ سچویشن کی وجہ سے کہ اگلے 10 منٹ میں کیا ہوگا. تو ایسی افراتفری کا عالم آپ نے مچا دیا. تو یہ ایک اور خوشخبری میں نے کہا میں آپ کو دے دوں کہ ہمارے جو آفسز میں سے مین آفس تھا ہمارا، وہ ہم نے جو ہے بند کر دیا ہے اور اس میں سے لوگوں کو نکال دیا ہے. بہت بہت مبارک ہو آپ کو دوبارہ کہ مزید 15 لوگ آپ کی وجہ سے بے روزگار ہو گئے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. بہت شکریہ. تھینک یو.